बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सत्सवरा के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे और अपनी खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। आपकी सुबह को मज़ीद खूबसूरत, मज़ेदार, खुशगवार बनाने के लिए हम आपके साथ मौजूद हैं, बहुत ही अहम मौजू के साथ, जिस पर बात करना, जिसकी अहमियत को उजागर करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि नाज़रीन, हर इंसान चाहता है कि वो अपनी लाइफ में अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने माशरे के लिए, अपने मुल्क के लिए कुछ बेहतर से बेहतरीन काम सर अंजाम दे। तो यकीनन हमें आज के मौजू पे गहरे गौर और फिक्र की ज़रूरत है। नाज़रीन, आज का हमारा मौजू होगा कि मुआशी तरक्की की सुस्त रवि की हम बात करें कि इसके साथ साथ जो बढ़ता हुआ तिजारती खसारा है उस पर आज बात की जाएगी। नाज़रीन, दौरे हाजिर की जहाँ तक हम बात करते हैं, कामयाबी तो हर इंसान चाहता है, हर इंसान अपनी ज़िंदगी में जो है वो सुकून हासिल करना चाहता है, सुकून से ज़िंदगी बसर करना चाहता है। लेकिन कहीं ना कहीं मुआशी तरक्की के अंदर जो सुस्त रवि हमें दिखाई देती है, इसके पीछे क्या वजूहात है उस पर बात की जाएगी। क्या इंडिविजुअली कहीं ना कहीं हमारे कारोबार के अंदर, हमारे बरामदात के अंदर कहीं ऐसी कोताही, ऐसी खामियां बढ़ती जा रही हैं जिसकी वजह से हमें तिजारती खसारे का सामना करना पड़ रहा है। इस पे आज बात की जाए। तो इसके साथ साथ नाज़रीन हम बात करेंगे कि अवेयरनेस का, शऊर का होना कितना ज़्यादा ज़रूरी है अगर हम मईशत में तरक्की जो है वो हासिल करना चाहते हैं, तरक्की याफ्ता ममालिक में शुमार होना चाहते हैं। तो इस पर भी आज बात की जाएगी। और तालीम के ज़रिए किस तरह से हम अपने जो यूथ है, हमारे कौम का हर फर्द है, उसके अंदर किस तरह से शऊर बेदार कर सकते हैं, इस पे भी आज बात की जाएगी। कि तालीम तो हर इंसान के पास है, लेकिन शऊर किस तरह से उसके अंदर उजागर किया जाए कि जहां हम हर इंसान जो है वो हर फील्ड, हर शोबे ज़िंदगी में कामयाबी चाहता है, उसके साथ साथ किस तरह से मुआशी तरक्की को मद्देनज़र रखते हुए, अपने जो वसाइल हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए, जो आज हम दौरे हाज़िर में एक महंगाई का रोना शुरू कर देते हैं, उसको किस तरह से हम कंट्रोल कर सकते हैं। मईशत के अंदर उसको फ़रोग़ देना कितना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हमारे पास तमाम तर वो मसाइल जो है वो मौजूद हैं, वसाइल मौजूद है जिसकी बिना पर हम तरक्की याफ्ता हो सकते हैं। लेकिन फिर भी हम उन वसाइल को क्यों यूज़ नहीं कर रहे, क्यों यूटिलाइज़ ना करते हुए हम तरक्की पज़ीर ममालिक है उसमें हमारा शुमार हो रहा है। तो आज हम इन तमाम पहलुओं पे डिस्कस करेंगे, किस तरह से हम जो है मईशत को फ़रोग़ दे सकते हैं, शऊर को फ़रोग़ दे सकते हैं, और ये जो तिजारती खसारा हमें दिखाई दे रहा है उससे किस तरह से हम छुटकारा हासिल कर सकते हैं। इस पर आज बात की जाएगी। स्टूडियो में मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। उनका तारुफ करवाने से पहले हम बढ़ेंगे आज के वेदर की जानिब कि आज का मौसम हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। जी, सबसे पहले बात करते हैं इस्लामाबाद की, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 21 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 9 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं लाहौर का, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 12 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 9 डिग्री सेंटीग्रेड। कुछ बात हो जाए कराची की, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 27 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 15 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं पेशावर का, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 23 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 9 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं कोयटा का, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 14 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 2 डिग्री सेंटीग्रेड। कुछ बात हो जाए गिलगित बल्तिस्तान की, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 8 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 2 डिग्री सेंटीग्रेड। आखिर में बात करते हैं मुजफ्फराबाद की, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 19 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। जो वेलकम बैक नाज़रीन, ये जानिए आपने मौसम की सूरत हाल। और हमेशा हम बात करते हैं कि जिस तरह से आप बदलते मौसम को एंजॉय करते हैं, इसी तरह से हमने अपनी ज़िंदगी का मौसम भी बदलना है। अपने ज़िंदगी के मौसम से भी हमने लुत्फ़अंदोज़ होना है, और यकीनन वो तभी मुमकिन होगा जब हमारी ज़िंदगी के जो उतार चढ़ाव हैं, जो हमारी ज़िंदगी में प्रॉब्लम है, जो मसले मसाइल जो हमें दरपेश है, जिनका हमें सामना है, उनको डिस्कस किया जाए। अपने से छोटे के साथ भी डिस्कस किया जाए और अपने से बड़े के साथ भी डिस्कस किया जाए, उनके सोल्यूशंस की जानिब बढ़ा जाए, ताकि हम अपने ज़िंदगी को भी खुशगवार
यकीनन बना सकें। अब बढ़ते हैं स्टूडियो में मौजूद अपने मेहमानों की जानिब उनका तारुफ करवाते हैं ताकि आज के मौजू पे जल्द से जल्द इन डिटेल गुफ्तगू का आगाज़ किया जाए। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है जी, आप माहिर तालीम हैं, प्रोफेसर डॉक्टर ताहिर जमील साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, खुशामदीद कहेंगे आपको जी। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है आप जर्नलिस्ट हैं फौजिया शाहिद साहब। अस्सलाम वालेकुम। सचराल में आपको भी खुशामदीद कहेंगे जी। हमें स्काइप पे ज्वाइन किया है, आप माहिर मुआशियात हैं और तज्ज़ियाकार हैं, डॉक्टर सुमेरा राशिद साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, खुशामदीद कहेंगे आपको, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। जी प्रोफेसर डॉक्टर ताहिर जमील साहब, आपसे आगाज़ करते हैं अपनी आज का मौजू का। किस तरह से आप देखते हैं ये जो बढ़ता हुआ तजारती खसारा है और पाकिस्तान की मईशत को? देखें जी, ये एक बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है। अब इसके अंदर क्या गुत्थियाँ इसके साथ जुड़ी हुई हैं। बुनियादी तौर पे एक है कि भाई जब भी आप आगे जाते हैं ना तो पेट आपका सबसे आगे जाता है, तो पेट को आप डिनाई नहीं कर सकते। ऐसे ही मुझे ऐसा लगता है कि हमारी जो मुआशी पॉलिसीज़ हैं, हमने इस चीज़ को हमें हमेशा हमने इसका शॉर्ट टर्म बंदोबस्त किया है, लॉन्ग टर्म बंदोबस्त बिल्कुल नहीं किया। अगर आप देख लें जिस तरह से हमारा अब तिजारती खसारा क्या है जी, एक तो ये है कि हम अपनी एक्सपोर्ट्स में बहुत ज़्यादा डिफ़ॉल्ट कर रहे हैं, ऐसे कि हम उन दुनिया को इतनी एक्सपोर्ट्स नहीं कर रहे जितनी हम उनसे इंपोर्ट्स कर रहे हैं। दूसरा मुझे लग रहा है कि फॉरेन रेमिटेंसेस का प्रॉब्लम है हमारा बहुत ज़्यादा हद तक आ भी रहे हैं, लेकिन वो हमारे जो नेशनल एक्सचेकर उसमें काउंट नहीं हो रहे। ठीक है। दूसरा क्योंकि हमें डॉलर्स चाहिए, अदरवाइज अगर हमारे पास पैसा नहीं आएगा, ज़र मुबादला नहीं होगा, हमारी जो डिपेंडेंसी है IMF पे बढ़ती जाएगी एंड वी विल बी कम्प्रोमाइज्ड। और हर दूसरे दिन आगे हम यही कहेंगे जब IMF ने हमारे ऊपर वो शर्त लगा दी, वो शर्त लगा दी। ये कोई नहीं कहेगा आप गए क्यों हैं जी, ठीक है ना। जब हम जाएंगे तो उनकी शर्तें ही मानेंगे ना। तो मेरे ख्याल में कि हमें इस वक्त एक्सपोर्ट ओरिएंटेड जो हमारी ट्रेड है, ठीक है, इंडस्ट्री है, उसको बहुत ज़्यादा हद तक प्रमोट करना चाहिए। ठीक है। दूसरा बहुत ज़्यादा हद तक हमारी जो वर्क फोर्स है जो मिडल ईस्ट में काम कर रही है, इसके ऊपर पायलट स्टडीज़ होनी चाहिए, ग्रास रूट लेवल पे स्टडीज़ होनी चाहिए कि वो लोग जो पैसे भेजते हैं क्या वो हमारे नेशनल एक्सचेकर में एंटर होते हैं या नहीं होते। ठीक हो गया। देखें ना, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। Exactly. तो अगर हम इन चीज़ों को इस तरह से कंटिन्यू करेंगे तो हमारी जो इकोनॉमिक सिचुएशन है फ्यूचर में बहुत ज़्यादा कंप्रोमाइज होती जाएगी, वो बेहतर हो जाएगी। डॉक्टर साहब आपकी बात को आगे बढ़ाएंगे चूँकि ब्रेक की जाने बढ़ना है। नाज़रीन हमारे साथ रहेगा, ब्रेक के बाद अपने मेहमानों से गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजू जिस पे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि मौशी तरक्की के सुस्त रवि के साथ बढ़ता हुआ तजारती खसारा। नाज़रीन आज के मौजू पे अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहें, अपनी राय का इजहार करना चाहें, हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहें, लाइव कॉल कीजिए, आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। इसके साथ साथ ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपनी राय का इजहार करना चाहें या फिर हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहें। नंबर आपकी स्क्रीन पर दिए जा रहे हैं जी। प्रोफेसर डॉक्टर ताहिर जमील साहब, आप कहेंगे अपनी बात कंप्लीट कर लीजिए। जी, मैं तो यही कह रहा था कि भाई हमने इस वक्त सबसे ज़्यादा जो हमें चीज़ ज़रूरत है कि हम अपने ज़र मुबादला को कैसे इंक्रीज़ करना है। दूसरा उसका एक बहुत बड़ा जो प्रॉब्लम हो रहा है कि भाई हमने अपनी इंडस्ट्री को कैसे कॉम्पिटिटिव बनाना है। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में जो हमारा एनर्जी इनपुट है इट इज़ वेरी एक्सपेंसिव, ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो चुका है। और मैं समझता हूँ कि अगर पाकिस्तान की अगर आप पूरी माशी हालत को आप ट्रैक करें, जब से हमारा एनर्जी इनपुट एक्सपेंसिव होना शुरू हो गया है उस दिन से हमारा जो एक्सपोर्ट्स के ऊपर जो हमारा एक हमें एडवांटेज था कि हम दुनिया में compete करते थे, कुछ ना कुछ बेचते थे, आहिस्ता आहिस्ता वो कम होना शुरू हो गया। तो कास्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है इसको कंट्रोल करना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसके बगैर आप अपनी जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्री है उसको क्या इंप्रूव नहीं कर सकते, कभी भी फ़रोग नहीं कॉम्पिटिटिव नहीं बना सकते। एग्जैक्टली जी। फौजिया शाहिद साहब, आप क्या समझती हैं, क्योंकि जो मईशत है उसका स्ट्रॉन्ग होना किसी भी कौम मुल्क की जो लिए एक रीढ़ की हड्डी के मानंद होती है, तो आप क्या समझते हैं इस वक्त जो तजारती खसारा हमें देखने में आ रहा है उसके पीछे क्या वजूहात हो सकते हैं? देखिए बीबी, आप तजारती खसारा की बात कर रही हैं, मेरा ख्याल है कि तमाम इंडिकेटर्स ही जो है ना वो अलार्मिंग हो चुके हैं। सही। और उसके लिए हमें एक ठोस पॉलिसी की ज़रूरत है। अभी हम देख रहे हैं कि हमने सियासत को ज़्यादा अवलियत दे दी है, मईशत को बहुत पीछे ले गए। तो अगर आप इस वक्त अपने मुल्क में, क्योंकि ये एक कैपिटल जो इस वक्त कैपिटलिज्म है, पूरी दुनिया जो है उसको अपने आप पे
اس کو ملک کو مان سکتی ہے جو ایک بہتر طور پہ آپ کو معاشی طور پہ مضبوط ہو. تو ہمیں اس میں کمپیٹ کرنا ہے, ہمیں اس میں لے کے جانا ہے. تو اس کے لیے ہمیں کیا کچھ کرنا ہے, میرا تو خیال ہے کہ ان کو سب کو عوامل کو دیکھنا پڑے گا. اور وہ عوامل جو ہے جس طرح ابھی پروفیسر صاحب نے کہا, سب سے اہم تو یہ ہے کہ آپ اپنے ملک میں, ہماری جو ہے افرادی قوت بہت بڑی ہے, بالکل ایسے, اس افرادی قوت کو کیا ہم اپنی معیشت کے طور اس میں استعمال کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں. یہ سب کے لیے موجودہ حکومت ہو یا پہلی حکومتیں ہوں یا اس وقت اپوزیشن میں ہوں, سب کے لیے ایک ایسا میں سمجھتی ہوں کہ بڑا کویسچن ہے کہ اس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. اور میں ابھی تک تو یہ دیکھ رہی ہوں کہ نہیں کیا جا رہا, اور مجھے یہ افسوس سے کہنا پڑتا ہے, یہ مجھے اچھا نہیں لگتا کہتے ہوئے, لیکن میرا اپنا یہ خیال ہے کہ ہم بہت بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں, امپورٹ ایکسپورٹ کی باتیں کرتے ہیں, ہم پتہ نہیں جی ڈی پی کی باتیں کرتے ہیں, بہت زیادہ باتیں کرتے ہیں, لیکن ایک جو گراؤنڈ پہ شخص ہے وہ کیا اس کو معیشت کو کیا سمجھتا ہے, کیا سمجھتا ہے, کیا ہم اس کی ضرورت کو پورا کر رہے ہیں. یہ جو آتے ہیں نا اعداد و شمار, تو میں اس کو زیادہ اس لیے اہم نہیں سمجھتی. میرے ایک اس شخص میں, میرے جو گھر میں جو افراد ہیں یا میرے کوئی کام کرنے والے ہیں یا میرے ساتھ کام کرنے والے ہیں, ان کو بر وقت جو ہے وہ ایک بہتر فوڈ, ان کی ضروریات پوری ہو رہی ہیں یا نہیں, میں اس کو زیادہ اہمیت دیتی ہوں. اور مجھے بہت دکھ سے کہنا پڑتا ہے, مجھے سارے میرے اپنے جو کولیگز ہیں, ملنے والے ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جو 3 وقت کی روٹی کا کانسیپٹ ختم ہو کے 2 روٹی پہ ہم آ گئے ہیں, 2 وقت پہ. تو یہ ایک کیا چیز ہے, اس معیشت کو ہم نے کیا اس کو ڈسکس کرنا ہے, یا ہم نے ابھی تک لے کے بیٹھ جانا ہے کہ ہماری جی ڈی پی جی بڑھ رہی ہے, فلان ہو رہی ہے, وہ پتہ چلا کہ ڈکلائن کی طرف چلتے جا رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ معیشت اسی وقت ہم بہتر کہہ سکتے ہیں کہ ہم میرے ملک کا جو 21-22 کروڑ فرد جو بھی ہیں, اس میں میں بچوں کی طرف زیادہ بات کروں گی کہ ان کو ان کی جو گروتھ ہے, ان کی بیسک نیڈز ہیں وہ پوری ہو رہی ہیں یا نہیں, پوری ہو رہی ہے کہ نہیں. ایگزیکٹلی. جی ڈاکٹر سمیرہ صاحبہ, بریک پہ جانے سے پہلے آپ کی رائے بھی لینا چاہیں گے کہ آپ کس طرح دیکھ رہی ہیں پاکستانی معیشت کو, اور یہ جو تجارتی خسارے کی آج ہم بات کر رہے ہیں. جی بہت شکریہ. آج بڑا اہم موضوع ہے جس پہ ہم بات کر رہے ہیں. تو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ میں بھی گفتگو سن رہی ہوں. اب معیشت کی جہاں تک بات ہے تو معیشت چلتی ہے کہ آپ کے پاس ریسورسز جو ہیں وہ کیا ہیں, اور مزید ریسورسز جو ہیں وہ کیسے کریٹ کیے جا سکتے ہیں. تو جو موجودہ ریسورسز ہیں کیا ہم اس کی یوٹیلائزیشن پراپر وے میں کر رہے ہیں, یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. تو اب یہ ہے کہ یہ جو ہم اگر اب یہ بات کریں کہ میں اس وقت جو ٹرینڈ دیکھ رہی ہوں کہ ہمارے ریسورسز اگر یوٹیلائز ہو رہے ہیں تو پھر جو افرادی قوت ہے اس کا کتنا زیادہ جو ہے وہ ان ریسورسز کو یوٹیلائز کرنے کے لیے اس کے پاس اویئرنیس بھی ہے, اس کے پاس آپشنز بھی ہیں, اور اس کے بعد جو ہے اس کی انوالومنٹ بھی ہے ان ریسورسز کے ساتھ. تو یہاں پہ جب میں دیکھتی ہوں جیسے نوجوان طبقہ ہے, میں ان کے ساتھ سے ڈیل کرتی ہوں, تو میں نے دیکھا ہے کہ ہمارے نوجوان جو ہیں, کبھی میں اگر ان سے پوچھوں کہ وہ فیوچر میں جو ہے ہماری جو اپنے لیے اور ملک کے لیے کیا کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں, آنیسٹلی اسپیکنگ ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا. تو میں اس لیے مجھے یوں لگتا ہے جیسے میجورٹی جو ہے مین پاور کی وہ اسکلڈ نہیں ہے, اور وہ اپنا حصہ جو ہے معاشی ترقی میں نہیں ڈالتی. تو جہاں میں سمجھتی ہوں کہ سب سے پہلے جو ہے یہ جو اپرچونٹیز ہیں اور آپشنز ہیں, جیسے چائنا ہے, جیسے جاپان ہے, انہوں نے اپنی افرادی قوت کو ہی استعمال کیا ہے. ایسے تمام ممالک جن کے پاس ریسورسز لمیٹڈ ہوتے ہیں وہ پھر اپنی افرادی قوت کے ساتھ اپنی معیشت کا پہیہ جو ہے وہ تیزی سے چلاتے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ اگر ہماری جو مین پاور ہے ہم اس کو ایکوپڈ کریں نیو ٹرینڈز کے ساتھ, تو پھر بھی ہماری معیشت جو ہے, ہر بندہ جب کام کر رہا ہوگا, ابھی تو صرف جو بھی میڈم بات کر رہی تھی کہ ہر کسی کو تو صرف اپنی بیسک نیڈز کو پورا کرنے کے لیے جو ہے وہ دوڑ دھوپ کرنی پڑ رہی ہے. لیکن اگر ہم اپنی افرادی قوت کو یہ سکھائیں کہ آپ اپنی بیسک نیڈز پوری کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے پوٹینشیل کو مزید کس طرح سے یوٹیلائز کر سکتے ہیں, آنیسٹلی اسپیکنگ میں ابھی جب ٹاک کر رہی تھی, میرے پاس نوجوان آتے ہیں کہ جی ہمارے پاس تعلیم کو افورڈ کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں, اور ہم دن رات یہی سوچتے رہتے ہیں کہ ابا جی سے پیسے لیں یا کس طرح سے اس کو پورا کریں. اب دیکھیے اتنی بڑی افرادی قوت جب ہم بیکار کر کے بٹھا دیں گے, اور
موجودہ جو افرادی قوت ہے وہ نیو ٹرینڈز کے ساتھ جو ہے آراستہ نہیں ہے، تو پھر ہمارے پاس لمیٹڈ لوگ ہیں نا جو کام کر سکتے ہیں. مشینریز تو آپ بائی کر کے آ سکتے ہیں دوسرے ملکوں سے، لیکن مشینری کو چلانے کے لیے جو افرادی قوت چاہیے وہ تو آپ نے اپنے ملک سے ہی ٹرینڈ کرنی ہے. تو مشین لا کے کھڑا کر دینے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر آپ کہیں کہ انڈسٹری جو ہے اس کو چلانا ہے اور ہمارے پاس جدید لیٹسٹ اکوپمنٹس آ گئے ہیں، تو کتنے لوگ ہیں آپ ہمارے ملک کے اندر. اب ان لوگوں کو آپ کی یوتھ چاہیے جو کہ لیٹسٹ ٹیکنالوجی کو جانتی ہو، لیٹسٹ ٹیکنالوجی کو یوٹیلائز کرنا جانتی ہو. میں سمجھتی ہوں کہ جو میں ٹرینڈ دیکھ رہی ہوں آئندہ 5 سال اور 10 سال، تو یہ جتنی بھی آپ کی ای لرننگ ہے، جتنی آپ کی جو ہے نیو ٹرینڈز آگے ہیں ہمارے پاس ڈیجیٹل، تو جب تک ہم نے اپنے تمام ریسورسز کو یہ ڈیجیٹلائزیشن نہیں کرنا ایمرجنسی بیسس کے اوپر، تو میں سمجھتی ہوں پھر ہم رونا روتے ہی رہیں گے. ایگزیکٹلی، پھر یہ پرابلم، یہ جو معاشرے کے اندر بگاڑ ہے، اس کو ہم ختم نہیں کر سکیں گے. ڈاکٹر صاحب آپ کی بات کو مزید آگے بڑھائیں گے، چونکہ بریک کی جانب بڑھنا ہے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا. پھر سے اب تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پہ ان ڈیٹیل گفتگو کا سلسلہ جاری ہے کہ معاشی ترقی کی سست روی کے ساتھ ساتھ بڑھتا ہوا جو تجارتی خسارہ ہے اس سے کس طرح سے ہم چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں. سمیرہ صاحبہ آپ کی جانب آتے ہیں. بریک پہ جانے سے پہلے آپ سے گفتگو کا سلسلہ جاری تھا، کس طرح سے ہم اس بگاڑ کو روک سکتے ہیں جو آج ہم تجارتی خسارے کا رونا رو رہے ہیں، جو آج ہم معیشت کی بات کر رہے ہیں کہ معاشی ترقی ہمارا معاشرہ نہیں کر پا رہا، اس بارے میں آپ بیان کری تھی. کنٹینیو کیجیے پلیز. جی میں یہی کہہ رہی ہوں کہ معاشی ترقی کے لیے جو میرا آبزرویشن ہے اپنی جنرل پبلک کے ساتھ، اور میں دیکھتی ہوں اگر کوئی شاپ کیپر ہے تو وہ بھی رو رہا ہے، کوئی بزنس مین ہے تو وہ بھی رو رہا ہے، اور جاب والے جو ہیں وہ بھی رو رہے ہیں. تو ہر کوئی یہی رو رہا ہے کہ جی مہنگائی بڑی ہو گئی ہے. اور اس کے بعد یہاں تک میں سمجھتی ہوں کہ مہنگائی کا ایک جو بیلنس ہے وہ ایک دم سے خراب ہوا ہے جو لوگوں کی انکم ہے اس کے ساتھ. تو اچھا ہم اس میں بات ہے، سوری آپ کی بات کٹ کر رہی ہوں، مہنگائی کی ہم بات کرتے ہیں، لیکن اگر ہم مارکیٹ نکل جائیں، ہم مالز میں چلیں جائیں، روڈز پہ دیکھیں، وہاں تو ہمیں کہیں مہنگائی نظر نہیں آتی، لیکن ایک ہم نے رونا شروع کیا ہوا ہے کہ بہت مہنگائی. ہاں جی میں ابھی وہ بات کرنے لگی ہوں. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں جو عادت نہیں تھی پوری قوم کو ٹیکس پے کرنے کی، تو اب چونکہ جب ہر چیز کے اوپر ٹیکس دینا پڑ رہا ہے تو ایک خاص طبقہ جو ملازمت پیشہ لوگ تھے وہی ٹیکس پے کر رہے تھے. اور ساتھ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ٹیکس تو پے کرنا ایک اچھی بات ہے، اور ٹیکس لینا اور لگانا بھی ایک حکومت کی پالیسی کا ایک حصہ ہے. لیکن لوگ جو ہے وہ یہ کمپیئر کرتے ہیں ابھی سے، مے بی ان فیوچر ایسا ہو جائے کہ جو یورپ ہے یا دوسرے ممالک ہیں جہاں پہ لوگ ٹیکس پے کرتے ہیں تو وہ ان ریٹرن جو ہے وہ بینیفٹس بھی لیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اب لوگ ٹیکس پے کرنے کے بعد جب ان کو ان ریٹرن ابھی بینیفٹس جو ہیں وہ سوائے وہ جو اے ٹی ایم اور وہ جو آپ کی منی آپ نکالتے ہیں بینک وغیرہ سے، اور اس کے اوپر جو ہے یا جہاں سے بھی ہے وہ تھوڑی بہت آپ کو جو ہے اس کی ریلیکسیشن مل جاتی ہے ٹیکس میں. تو لیکن جہاں تک باقی ممالک کی بات ہم کرتے ہیں تو وہاں پہ ہیلتھ کے سلسلے میں، ایجوکیشن کے سلسلے میں، اور باقی بھی آپ کی جنرل جو نیڈس ہیں اس کے سلسلے میں ٹیکس کی دینے کی بعد جو ہے وہ آپ کو بڑی فیسلٹیز پرووائڈ کی جاتی ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ والا پیکیج اور یہ والا جو پورا ایک پرپوزل ہے اگر ہمارے ملک میں امپلیمنٹ ہو جائے کہ جو ٹیکس پیئرز ہیں وہ جو ہے کچھ لگژریز یا کچھ فیسلٹیز جو ہیں باقی لوگوں سے زیادہ انجوائے کر رہے ہیں. ہمارے ملک کے اندر وہ تمام تر قوانین موجود ہیں، ٹیکس لوگ پے بھی کرتے ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں اگر ہم عوام کی بات کریں تو ان کے اندر شاید شعور نہیں ہے اس طرح کی اپنی جو ان کو سہولتیں دینی چاہیے جو ٹیکس پے کے بدلے ان کی زندگی میں جو ایک سکون برپا ہونا چاہیے اس بارے میں وہ اویئر نہیں ہے. اویئر بھی نہیں ہے، اور وہ اویئر بھی نہیں ہے، اور ٹیکس ان کو برڈن لگتا ہے.
وہ سمجھتے ہیں ہماری انکم میں سے جو ہے ہم ٹیکس جو پے کریں گے اس کے لیے اس ٹیکس اتنا میرا خیال ہے ٹیکس بھی نہیں ہوتا جس کو بچانے کے لیے اوپر سے پیسے دے دیتے ہیں کہ ٹیکس نہ دینا پڑے. جو یہ ٹرینڈ ہے نا ہمارا شارٹ کٹ والا, یہ ٹرینڈ ہمارا تمام شعبوں میں ہے. ٹھیک, یہ شارٹ کٹ والا جو ٹرینڈ ہے اس کو ختم کرنا ہوگا. آپ کی بات کو مزید آگے بڑھائیں گے چونکہ بریک کی جانے بڑھنا ہے. ناظرین ہمارے ساتھ پھر میں دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پہ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے کہ معاشی ترقی کی سست روی کے ساتھ بڑھتا ہوا تجارتی خسارہ. ناظرین آج کا موضوع ہم سب کے لیے, قوم کے ہر فرد کے لیے بہت ہی زیادہ غور و فکر کا حامل ہے کہ اس وقت ہمارے پاس تمام تر وسائل ہونے کے باوجود بھی ہماری جو معیشت ہے, جو معاشی ترقی ہے, وہ کیوں سست روی کا شکار ہے. اور آج کے موضوع پہ گفتگو کرنے کے لیے اسٹوڈیو میں مہمان بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی پروفیسر ڈاکٹر طاہر جمیل صاحب ہمارے ساتھ ہیں, فوزیہ شاہد صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں, اور اسکائپ پہ ڈاکٹر سمیرہ صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں. آپ معزز مہمانوں کا شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا ہوا ہے. ناظرین آج کے موضوع پہ اگر آپ بھی ہمیں جوائن کرنا چاہیں, اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیں, ہمارے مہمانوں سے کوئی بات کرنا چاہیں, لائیو کال کیجیے, آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہیں. جی پروفیسر ڈاکٹر طاہر جمیل صاحب آپ کی جانب آتے ہیں. اس وقت جو تجارتی خسارہ ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے, نو ڈاؤٹ پریشان کی ایک بہت ہی گہری ایک صورتحال ہے. شارٹ کٹ کا جو ہم راستہ اپنا لیتے ہیں, جیسے سمیرہ صاحبہ فرما رہی تھی, اس شارٹ کٹ کے راستے کو کس طرح ختم کیا جائے, کیونکہ دیکھیں ترقی ہمیں لانگ ٹرم چاہیے, شارٹ کٹ نہیں چاہیے. دیکھیے میں آپ کو بتاؤں, میں جب اپنے ملک کی ٹیرف پالیسیز کے اوپر دیکھتا ہوں وہاں مجھے پریشانی ہوتی ہے کہ دنیا میں جب بھی ایک ٹیرف پالیسی انٹروڈیوس کی جاتی ہے اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اپنی ہوم انڈسٹری کو پروٹیکٹ کرنا ہے. بالکل ایسے مجھے کچھ سمجھ نہیں آتا ابھی ٹیرف پالیسی کیا ہے. اور جب میں ٹیرف کو دیکھتا ہوں تو ہمارا جو ماڈل مجھے کمپیٹیٹیو اکانومی کا نہیں ملتا, مجھے ایک رینٹیئر اکانومی کا ملتا ہے. ٹھیک ہے, اور رینٹیئر اکانومی کا بہت بڑا پرابلم ہے کہ وہاں جو گروتھ ہوتی ہے, جب بھی کبھی گروتھ ہوتی ہے, اس کے جو ڈیویڈینڈز ہوتے ہیں وہ گراس روٹ لیول پہ نہیں جاتے, جس کو ہم کہتے ہیں کہ پراپرلی اپلائیڈ ری ڈسٹریبیوٹیو میکینزم, وہ نہیں ہوتا. صحیح, ٹھیک ہے, کیونکہ وہ چوک ہو جاتا ہے, وہ ایلیٹس تک, آپ کے ایلیٹ انسٹیٹیوشن تک چوک ہو جاتا ہے. ناؤ کم ٹو دا پوائنٹ, آپ لیدر انڈسٹری کو دیکھ لیں پاکستان کی. اس وقت معلوم ہے آپ کو کہ پاکستان کے اندر جو لیدر بک رہا ہے, گائے کا چمڑا اور وہ جو چھوٹے اس کی کیا ریٹ ہے, کیا پرائس ہے؟ 500 میں نہیں بک رہا. نہیں بالکل نہیں ایسے. آج سے 10 سال 15 سال پہلے ہم لوگ 5-5 ہزار کا بیچتے تھے. بالکل. تو اس کا مطلب یہ کہ ہمارا وہ جو لیدر انڈسٹری ہے اس کے ساتھ کتنا کچھ اپلفٹ جڑا ہوا تھا, وہ لوگ جو لائف سٹاک کو کرتے تھے, اور ہماری جو لیدر انڈسٹری تھی اس کی ساری کی وہ ایکسپورٹ اورینٹڈ تھی. اب کیا کیا ہم نے اپنی لیدر انڈسٹری کو ہم پروٹیکٹ نہیں کر سکے, اور ہم ان چیزوں کو پروٹیکٹ کرتے ہیں جو ہمارے پاس انڈسٹری نہیں ہے. صرف ایک کام اچھا ہوا ہے کچھ دنوں میں جو میں دیکھ رہا تھا کہ پاکستان کے اندر موبائل پروڈکشن شروع ہوئی ہے, سیل فون پروڈکشن شروع ہوئی ہے. چلو بھی کسی حد تک یہ ٹھیک ہے, ورنہ ہم نے اس کے اوپر ٹیرف لگائے ہوئے ہیں, ہم نے اس کے اوپر ٹیکسز لگائے ہوئے ہیں. اور بھائی آپ کے ہاں جب چیز بن رہی ہے اس کو آپ پروٹیکٹ کیا کر رہے ہیں, کیسے کریں گے. بالکل ٹھیک ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنی جو ٹیرف پالیسی ہے, ہمیں جو کسٹمز ہیں ان کو ہمیں ریشنلائز کرنا چاہیے, اور اس کو جوڑنا چاہیے کہ آپ کی جو انڈسٹریل پروڈکشن آپ کے ملک کے اندر ہو رہی ہے کس طرح اس کو فائدہ مل سکتا ہے, کس طرح کمپیٹیٹیو ہو سکتی ہے. اس کا محض ایک مقصد نہیں ہونا چاہیے کہ ہم نے لوگوں سے صرف ٹیکس بٹورنا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ وہ جو ٹیکس ہوتا ہے وہ ایز اے رینٹ منی کے طور پہ آتا ہے. ایگزیکٹلی, ٹیکس جو ہے اٹ از اے ٹول ٹورڈز اکنامک موبلٹی, اکنامک پروڈکشن, اکنامک پروگریس. اور دوسرا میں سمجھتا ہوں کہ جو چائنا ہے, چائنا سے ہمیں کچھ سبق سیکھنے چاہیے. چائنا نے اپنی نیوٹریشن پالیسی لانچ کی تھی 1950s اور 60s میں. ٹھیک ہے, آج دیکھ لیں کہ وہ اولمپکس میں کتنے لے کے جا رہے ہیں. ایگزیکٹلی. اور ہمیں سب سے زیادہ اس وقت جو ہمارا پرابلم ہے, اگر ہم یوتھ بلج کے حوالے سے دیکھیں نا, ہم بڑی فخر سے کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر اتنی ینگ پاپولیشن ہے, لیکن میں جب دیکھتا ہوں مجھے پریشانی بھی ہوتی ہے. ایک خوشی یہ ہوتی ہے, ایسے لگتا ہے کہ جیسا ہم کسی سونے کی کان کے اوپر بیٹھتے ہیں, لیکن جب ہم ان کو دیکھ رہے ہیں کہ دوے ہم اس ہیومن کیپٹل کو کیسے اپنے ہیومن ریسورس میں کنورٹ کر رہے ہیں, مجھے ایسے لگتا ہے کہ ہم کسی آتفشاں کے اوپر بیٹھے ہیں. کیونکہ اتنے سارے جوان ہینڈ جب وہ را
ان کو ٹریٹمنٹ ہوگی, بالکل ان کو ہم کوئی تمام ایجوکیشن وسائل نہیں بھی ہیں, یوتھ بھی موجود ہے, صرف یوٹیلائز کرنے کی اس وقت جو ضرورت ہے. ہم کہتے ہیں جی فارن ریمیٹنسز یا دبئی آپ کے لوگ گئے ہوئے ہیں, مڈل ایسٹ میں گئے ہوئے ہیں, یہ کیا ہے؟ یہ جوان طبقہ ہے جو آپ کے پیسے بھیج رہے ہیں. بالکل ایسے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر سب سے زیادہ اس وقت جو ہمیں ٹریٹ کرنا چاہیے وہ ہمیں اپنے یوتھ کیپٹل کو ٹریٹ کرنا چاہیے. ادروائز مجھے نہیں لگتا کہ ہمارے حالات اس سے اچھے ہونے لگے ہیں اگر ہم جس طرح ٹریٹ کر رہے ہیں. ان کی ڈیولپمنٹ کے اوپر, ان کی ایجوکیشن کے اوپر, ان کی اسکل انہانسمنٹ کے اوپر ہمیں سب سے زیادہ توجہ دینی چاہیے. بالکل. فوزی صاحبہ, ڈاکٹر صاحب کی آپ کی اس بات کو ہم آگے بڑھاتے ہیں. آپ کیا کہتی ہیں کہ یوتھ ایک بیشتر طبقہ ہمارے قوم کا ہے, ان کو یوٹیلائز ہم نہیں پراپر کر پا رہے, ایک انرجی بھی ہے, تمام تر وسائل بھی موجود ہیں, تو اس میں خامی کہاں پہ آ رہی ہے؟ دیکھیں, خامی تو میرا خیال ہے کہ ابھی تک ہم جو سوسائٹی ہے ہماری تقسیم ہے. ٹھیک ہے. ہم بچے کا یا نوجوان کا اس کا ٹیلنٹ نہیں دیکھ رہے. کوئی ایسا ہمارے یہاں سسٹم نہیں ہے. ساری دنیا میں ہوتا ہے کہ وہ ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ کرتے ہیں, بچے کا شروع سے نرسری سے ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ ہوتا ہے. ہم بالکل اس پہ توجہ نہیں دیتے, ہم اس کو جو ہے نا ایٹ گرانٹیڈ لیتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے بچے ہیں, جو نوجوان ہیں یا کچھ ہیں, ان کے ساتھ کس طرح ان کو ایک ایسا معیشت کے حوالے سے یا کسی بھی حوالے سے ایک مفید شہری بنانا ہے, اس پہ ہماری کوئی توجہ نہیں رہی اور نہ ہم نے کبھی توجہ دی ہے اس پہ. میں ذاتی طور پہ سمجھتی ہوں کہ دیکھیں ہر شخص کو انوالو کرنے کی ضرورت ہے. لیکن ابھی جو تھوڑی دیر پہلے بات ہوئی تھی دیٹ بہت سنجیدہ ہے کہ ہم نے یہ سوچا ہے کہ اپنی صرف ضرورت کس طرح پوری کرنی ہے, ایک پازیٹیولی ہم نے اپنی سوسائٹی میں کیا کردار ادا کرنا ہے, وہ قطعی نہیں ہے. وہ آپ کو ایک ظاہر ہے بہت زیادہ تجربات ہوئے ہیں, یہ نہیں ہم کہتے کہ اس میں ملک میں نہیں ہوئے. مختلف اوقات میں انڈسٹری کے فروغ کے حوالے سے بھی کیے گئے, کوئی زونز اسپیشل بنائے گئے, کچھ کیا گیا, لیکن آپ اس کو سسٹین بھی نہیں کر سکے, آپ اس پہ توجہ بھی نہیں دے سکے, بہتر نہیں کر سکے. سب سے بڑا بات یہ ہے کہ جو ہم اپنی کبھی بھی انڈسٹری کو کمپیٹ ہی نہیں کر پائے. آپ اسی ابھی دیکھیں ایک مہینے میں اگر فرض کیا کہ آپ کی کوئی پروڈکشن ہو رہی ہے, بجلی کا ہم صرف لے لیتے ہیں کہ اگر آپ کا کوئی 4 روپے ٹیرف ہے, وہ کرتے کرتے 12, 15, 17 پہ چلا جاتا ہے. وہ جو آپ نے پروڈکشن شروع کی تھی 4 روپے پہ, وہ 36, 35 روپے پہ جا کے کیا کریں گے؟ کیا آپ علاقے کے دیگر ممالک سے کمپیٹ کر سکیں گے؟ پانی کے حوالے سے بہت ضروری انڈسٹری کے لیے ہوتا ہے, وہ آپ نے اس کو کیا انڈسٹریلائزیشن کے حوالے سے اس کو کہیں کیا؟ بہت پہلے کی بات ہے کہ جب انڈسٹری کو فروغ دینے کے لیے ہم اپنے پڑوسی ملک کی مثال لے سکتے ہیں, کوئی یہاں جرم نہیں ہوتا. بھارت نے انڈسٹری لگانے کے لیے زمین مفت دی. ہماری جو پہلا آپ کا پیسہ جتنا ہوتا ہے انڈسٹری لگانے کے لیے, آپ صرف زمین خرید کرنے کے لیے وہ دے دیتے ہیں, آپ کی انڈسٹری بڑی نہیں لگتی. تو یہ ہے کہ اس قسم کے انسینٹیوز کی کہ انڈسٹری کو کس طرح کیا جائے, اسپیشل زونز جو ہیں ان کو کس طرح آگے بڑھایا جائے, جب تک آپ یہ نہیں کریں گے کس طرح فروغ دینا چاہیے, اس پہ آگے چل پہ ہم بات کریں گے. چونکہ بریک کی جانب بڑھے, ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا. بریک کے بعد اپنے مہمانوں سے گفتگو کے سلسلے کو مزید بھی آگے بڑھایا جائے گا. دیکھتے رہیں. تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پہ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے کہ معاشی ترقی کی سست روی کے ساتھ بڑھتا ہوا تجارتی خسارہ. ناظرین, آج کا موضوع یقیناً ہم سب کے لیے بہت ہی زیادہ اہمیت کا حامل ہے کہ اس وقت ہمارے ملک کے اندر تمام تر وسائل موجود ہیں. ہمارا جو ملک کا بیشتر طبقہ, ہماری یوتھ, ہماری نوجوان نسل ہے, ان کی بہتر تربیت کیوں نہیں کی جا رہی, ان کی کاؤنسلنگ کیوں نہیں کی جا رہی, ان کے اندر شعور کیوں نہیں بیدار کیا جا رہا, ان کو یوٹیلائز کرتے ہوئے اپنے ملک کی جو معاشی ترقی کے اندر جو سست روی کا ہمیں جس کی ہم بات کر رہے ہیں, جو ہمیں ایک تجارتی خسارہ دکھائی دے رہا ہے, یقیناً اس کا خاتمہ جو ہے وہ ہم کر سکتے ہیں. فوزی صاحب, بریک پہ جانے سے پہلے آپ سے گفتگو کا سلسلہ جو تھا انڈسٹری کو کس طرح فروغ دیا جائے, اس پہ آپ بیان فرماتی, کنٹینیو کیجیے. دیکھیے, میں ذاتی طور پہ تو سمجھتی ہوں اول تو انڈسٹری جو ہے ہمارے ملک میں کس انڈسٹری کی زیادہ ضرورت ہے, اور میرا ہمیشہ سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہم ایگرو انڈسٹری کی طرف ہمیں آنا چاہیے. ٹھیک ہے. ایگرو انڈسٹری کی جب میں بات کرتی ہوں تو اس میں آپ نہ صرف اپنے ملک میں اپنی جو ضروریات ہیں اس میں خود کفیل ہوتے ہیں, بلکہ آپ ایکسپورٹ کی طرف بھی جا سکتے ہیں. اب لیکن ہم لوگ یہ ہے کہ زیادہ تر انحصار ہمارا اس پہ مکمل طور پہ ہو گیا ہے, جو آپ را مٹیریل بلائیں گے اسی پہ آپ انڈسٹری کریں گے, اور اس کے بعد آپ جو بھی آپ کمپیٹ کر سکتے ہیں نہیں, وہ آپ کی اپنی بات ہے. را مٹیریل جو آپ امپورٹ کرتے ہیں
اور اس کے بعد جو بھی انڈسٹری ہے، ہیوی انڈسٹری کی طرف تو یقیناً میں اس کے خلاف نہیں ہوں، لیکن یہ ہے کہ اس میں آپ کے جو ملکی حالات ہیں آپ انٹرنیشنلی کمپیٹ نہیں کر پا رہے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ بجلی، پانی، گیس، جو بنیادی ضروریات ہیں، ایون میں لینڈ کی بھی بات کرتی ہوں، وہ آپ اگر دیکھیں تو آپ کے علاقے کے جو ممالک ہیں اس سے بہت زیادہ آپ کے اخراجات زیادہ ہیں، آپ مارکیٹ میں کمپیٹ نہیں کر سکتے. اب جیسے چائنا کو جب ہم بات کرتے ہیں اور اکثر چائنا کی انڈسٹری کی بات کی جاتی ہے، پورے دنیا میں کہیں چلے جائیں، مجھے اتفاق ہوا کچھ ملکوں میں جانے کا، تو وہاں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں سے ہم کوئی چیز لا رہے ہیں، لیکن جب آپ دیکھتے ہیں تو میڈ ان چائنا کا ٹیگ ہی ہوتا ہے. مجھے تو کوئی ایسا چیز نہیں ملی کہ میں یہ کہوں کہ وہاں سے مجھے ایک وہاں کی چیز ملی ہو، امریکہ کہہ لیں، یورپ کہہ لیں، کسی ملک کا بھی، مجھے وہاں بھی چائنا کی چیزیں ہی ملی. تو اس نے جس طرح کام کیا، اچھا وہ آپ جب کمپیٹ کرتے ہیں تو امریکہ کی بنی ہوئی چیز اور چائنا کی بنی ہوئی چیز امریکہ میں بہت وہ مہنگی ہوگی امریکہ کی، اور چائنا کی سستی ہوگی، تو یقیناً لوگ وہی لیتے ہیں. تو آپ اس طرف کیوں نہیں جا سکتے؟ ابھی ہمارے پرائم منسٹر چین گئے تھے، کچھ وہاں باتیں آ رہی تھیں. ٹھیک ہے، میں ذاتی طور پہ تو ایگریکلچر کے فروغ کی بہت حامی ہوں، کیونکہ ہم نے یہ دیکھا تھا کہ سوویت یونین کیا ٹوٹا تھا کہ روٹی نہیں اویلیبل تھی. تو روٹی نہ ہونے کا یہ بیسک آپ کی ضرورت ہے روٹی. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس کو میٹ کرنے کے لیے آپ کو ایسی انڈسٹری کی طرف بھی جانا پڑے گا جو کم قیمت بھی ہو اور آپ کی ضروریات اور اس کے ساتھ ساتھ ایکسپورٹ کی طرف بھی جا سکے. آپ تجارتی خسارے کی بات کرتے ہیں، ہم نے ہمیشہ پالیسی بنائی ہے کہ ہم نے کنزیومر مارکیٹ رہنا ہے. مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے، اگر دیکھا جائے موسم کے حوالے سے دیکھا جائے، زرعی اجناس کے حوالے سے دیکھا جائے، تو دنیا بھر کے ممالک سے آپ کمپیٹ کرتے ہیں، بہت بہتر صورتحال ہے. لیکن آپ جب ایکسپورٹ کی بات آتی ہے تو آپ اس میں کبھی بھی اپنی اس جو آپ کا پروڈکشن کہہ لیجیے، جو زرعی پیداوار ہے، اس کو آپ نے کبھی بہتر طور پہ یوز ہی نہیں کیا. تو میں تھوڑا سا اس طرف سمجھتی ہوں کہ ہمیں اپنی انڈیپینڈنس کی طرف جو ہے جانے کے لیے، ابھی جیسے میں نے چائنا کا ذکر کیا، چائنا سے آپ اس کی بات کر رہے ہیں زراعت کی، تو وہ ایک بہتر طور پہ آپ کو نہ صرف گائیڈ کر سکتا ہے، اور پہلے بھی انہوں نے کیا ہے. وہاں ان کے ایکسپرٹس آئے تھے، زرعی ماہرین آئے تھے، انہوں نے آپ کی پر وہ کیا کہتے ہیں فیلڈ وہ جو ایکٹر ہوتی ہے اس کی آپ کے پروموشن کے حوالے سے انہوں نے بڑی گائیڈ کیا، آپ کو فائدہ بھی ہوا. لیکن آپ کچھ عرصے بعد میری سمجھ میں نہیں آتا، ایسی پالیسیز انٹروڈیوس کرانے لگ جاتے ہیں کہ کھاد اویلیبل نہیں ہے، اب آپ کی پروڈکشن نہیں ہو سکتی. آپ کے پاس اس طرح کی پالیسیز کیوں آ جاتی ہیں؟ بے شمار جواز جو ہے وہ ہمارے سامنے ابھی معذرت کے ساتھ مجھے سوری کہنا پڑتا ہے کہ ہر چیز کی پروڈکشن کیسے کم ہوگی اچانک. کھاد آپ کی کم ہو گئی ہے جو آپ سرپلس تھے، آپ کی گندم کم ہوگی آپ سرپلس تھے، چینی آپ کی کم ہوگی سرپلس تھے. تو یہ تمام چیزیں دیکھنا کس نے ہے؟ ایگزیکٹلی، پالیسی میکرز کے اس میں بہت اہم کردار ہے. ڈاکٹر اسمیرا صاحب، آپ کی جو باتیں ہیں، ہمارے ملک کے اندر تمام تر وسائل موجود ہیں، تو جو قانون سازی کی جا رہی ہے، جو پالیسی میکرز ہیں جن کا اہم کردار ہے، اہم رول ہیں، وہ ادارے کیا اپنے بہتر کارکردگی نہیں دکھا پا رہے جو اس وقت ہمیں معاشی ترقی میں سست روی دیکھنے کو مل رہے، جو تجارتی خسارے کی ہم بات کر رہے ہیں اس کا ہمیں سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ جی، جیسے میں پہلے بات کر رہی تھی کہ جو مین پاور ہے اس کو کس طرح سے ہم یوز کر سکتے ہیں اس تجارتی خسارے کو کم کرنے کے لیے، اپنی معیشت کو مضبوط کرنے کے لیے. تو میں نے دیکھا ہے کہ جو ہمارا جتنا بھی ممالک میں ترقی ہوئی ہے، تو سب سے پہلے ہوم انڈسٹری جو ہے، ہم نے ہوم انڈسٹری جو ہے اس کو مضبوط کرنا ہے ہوم انڈسٹری کے لیے. اور ہوم انڈسٹری میں آپ نے جو مین پاور کی یوٹیلائزیشن ہے وہ یقیناً ان کو اویئرنیس دی جائے گی اور ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا. جیسے ابھی آپ بات کر رہے ہیں ایگریکلچر کی، تو کسان کا آپ دیکھ رہے ہیں ہر روز آئے دوسرے روز تو وہ سڑک پہ آئے ہوتے ہیں. اور اس وقت مطلب یہ ہے کہ جو ریسورسز ہمارے پاس موجود ہیں اور جو مین پاور آلریڈی آپ کے پاس اسکلڈ مین پاور آپ کے پاس موجود ہے، اب اسکلڈ مین پاور جو ہے اس کے ساتھ اگر ہم اس کو بھی بہتر طریقے سے استعمال نہیں کر پا رہے، تو پھر آپ کی موجودہ آنے والی نسلیں ہیں جن کو آپ نے انڈسٹری میں لگانا ہے یا ایگرو میں لگانا ہے یا ہوم انڈسٹری کی طرف کے آنا ہے، ہمیں ان 3 اسپیکٹس کے اوپر جو ہے نا کام کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آپ کی جانب بیٹھے چونکہ بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک کے بعد آپ کی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا، ملتے ہیں ایک بریک کے
बैक नाज़रीन, सब्सक्राइब एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजूद जिस पर गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि मुआशी तरक्की की सुस्त रवि के साथ बढ़ता हुआ तजारती खसारा। डॉक्टर साहब आपकी जो बात है, चूँकि ब्रेक पे जाने से पहले आपसे गुफ्तगू का सिलसिला जारी था, पॉलिसी मेकर्स का इसमें कितना अहम रोल है, क्या किरदार है, इस हवाले से आप बयान फरमा रही थी, कंटिन्यू कीजिए। जी डॉक्टर साहबा, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी बिल्कुल। तो मैं तो 3 ही स्टेप्स में मेरा ख्याल है कि मैं मशवरा ये देना चाहती हूँ जो रियलिस्टिक प्लान होना चाहिए। रियलिस्टिक प्लान यही है कि बजाय हम ये कि रेंटल सर्विसेज के ऊपर डिपेंड करें और हाथ पे हाथ रख के गवर्नमेंट को भी देखते रहें, तो इस वक्त जो ज़रूरत है नौजवानों की परेशानी, फ्यूचरिस्टिक अप्रोच ये होनी चाहिए कि अब हमारी मैशत उसी सूरत में आगे बढ़ सकती है कि हम अपने जो यूथ है और उसको तैयार करें आइंदा आने वाले 10 सालों के लिए। और यूथ को मैंने जब एड्रेस करती हूँ कि आप मेरे पास जब वो बच्चे इस तरह से आते हैं कि हमारे फादर जो हैं उनकी इनकम कम है, तो इनकम कैसे बढ़ाई जाए और यूथ को कैसे यूटिलाइज किया जाए अपने सारे रिसोर्सेज के साथ अपने मुल्क की मैशत के लिए। तो मैं चाहती हूँ कि स्किल बेस्ड जो एजुकेशन है, यानी स्किल्स को इन्वॉल्व किया जाए एजुकेशन के साथ, और उनको स्किल सिखाने के लिए जो है होम इंडस्ट्री को अपने जो है परवान चढ़ाना है। मैंने भी MBA करके नौजवानों को देखा है कि उन्होंने मोबाइल जो है वैन्स ली हुई हैं जिसके साथ वो कैटरिंग का काम उन्होंने स्टार्ट किया है। खवातीन कोरोना के दिनों में कैटरिंग का काम स्टार्ट किया है। तो यकीन करें हमारी इंडस्ट्री जो है, जैसे मैं अभी आर्ट देख रही थी कि वो ट्रक के ऊपर एक आर्ट बनाने वाला आदमी है, उसको इंटरनेशनली पजीराई हो रही है। तो हमारी जो इंडस्ट्री के ये सारी जो जिसको मैं समझती हूँ कि ये जो पोटेंशियल है इंडिया की जो मार्केट्स हैं, जब आप बाहर जाके देखें तो मेरे पास कुछ अमेरिकन लेडीज आई, उन्होंने कुछ ज्वेलरी पहनी हुई थी जो हैंडमेड थी। तो मैं फौरन से मैंने कहा ये पाकिस्तानी है, तो फौरन से उन्होंने कहा नहीं इट्स इंडियन। तो मैं समझती हूँ कि ये जो प्रोजेक्शन है हमारी हैंडमेड वाली, हैंडमेड जो है इन प्रोडक्ट्स को गवर्नमेंट को सपोर्ट करना चाहिए। हमारे पास बड़ा टैलेंट है। तो हैंडमेड जो है प्रोडक्ट्स जो है, एक तो ये तरीका है हम इसको यूटिलाइज कर सकते हैं। और मैंने देखा है कि वो जो खवातीन गरीब औरतें हैं जिनसे इतने सस्ते दामों खरीद के दुकानदार यहाँ महंगे दामों बेचते हैं, तो ये स्टॉल्स जो है हमारे बाहर लगने चाहिए। ये चीजें, ये प्रोडक्ट्स जो है हमारी बाहर जानी चाहिए। इसके ऊपर ना तो आपका इतना खर्चा आएगा, दूसरे नंबर पे आप अपनी यूथ को वर्कशॉप्स के जरिए, स्किल बेस्ड वर्कशॉप्स के जरिए इंस्टीट्यूशंस के अंदर तालीम भी वो हासिल कर रहे हैं, तो एक्स्ट्रा जो ये जो वर्कशॉप्स हैं इनका अरेंजमेंट कीजिए जिसमें नौजवानों को अवेयरनेस हो कि कौन कौन से एरियाज में वो अपना टैलेंट जो है उसको काम कर सकते हैं। व्हाइट कॉलर जॉब का जो कॉन्सेप्ट है ना, इसको आपको कम करना चाहिए। और जो स्किल बेस्ड एजुकेशन है उसके साथ आपको अपनी नौजवानों को ट्रेन करें कि अगर वो कहते हैं कि जी अगर हम स्टूडेंट भी हैं और हम पढ़ रहे हैं तो हमें 6 घंटे की कोई जॉब मिल जाए जिसमें हम अपनी कम से कम फीसों का खर्चा निकालें, तो वो 6 घंटे जो है उसमें उन नौजवानों को आप मुख्तलिफ किस्म की स्किल सिखाइए जिसके साथ वो थोड़े से भी पैसों के साथ जो है अपना कोई ना कोई काम शुरू कर सकते हैं। यकीन कीजिए मैं समझती हूँ ये जो पोटेंशियल आपका मैन पावर का है इसको मैक्सिमम जब हम यूटिलाइज करेंगे, चाइना ने अपने मैन पावर की मैक्सिमम को यूटिलाइज किया हुआ है, उसके बाद आस्ता आस्ता तरक्की होती है। तो सारी डिपेंडेंसी गवर्नमेंट के ऊपर कर लेना और हर वक्त गवर्नमेंट के ऊपर नजरें जमा लेना, ये भी एक हमारा जो है ना एटीट्यूड है हमारी नेशन का कि हम गंद अपने घर से निकाल के तो गली में डालते हैं कि गवर्नमेंट साफ करे। तो ये वाली मैं समझती हूँ सोच को तब्दील होना अपने घर से हर फर्द ने अपने इस्लाह जो है वो खुद करनी है। बहुत शुक्रिया। तो मैं हाँ जी, तो नौजवान कहते हैं हम तैयार हैं। मैं जब उनसे ड्रेस कर रही थी ना, उन्होंने अपने मसाइल मुझे बताते हैं, ये फाइनेंशियल जो क्राइसिस है, तो मैंने उनसे कहा कि अगर आपको मैं मुख्तलिफ कंपनीज को बुला के मैं आपकी उनके साथ मीटिंग कराऊं, उनके स्टॉल्स लगवाऊं और आपको इंट्रोड्यूस कराऊं और आप दोनों का जो है इस तरह, वो कहते हैं मैडम हम तैयार हैं, आप हमें कोई अपॉर्चुनिटी दें जिसमें हम अपने ये जो सारा वक्त हम मोबाइल के ऊपर यूज करते हैं, हम इस मोबाइल यूजेज को कम करके हम उसके साथ जो है ऐसी अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करनी चाहिए अपनी यूथ को। बहुत शुक्रिया डॉक्टर सुमैरा साहब, आपने वक्त दिया, बहुत शुक्रिया आपका। जी प्रोफेसर डॉक्टर ताहिर जमील साहब, चूँकि टाइम शॉर्ट है तो आखिर में हमारे नाजरीन को स्पेशली जो यूथ पावर है हमारी, उनको क्या मैसेज देंगे, किस तरह अवेयर किया जाए, किस तरह उनका शौर उनके अंदर बेदार किया जाए, क्योंकि मुआशी तरक्की में उनका एक अहम रोल है। देखें जी अहम रोल है, लेकिन वी हैव टू लीड देम फ्रॉम द फ्रंट। ये नहीं है कि वही खुद उठेंगे करेंगे। आप जब उनको पहले दिन से आपके आधे से ज़्यादा बच्चों की न्यूट्रिशनल ग्रोथ नहीं हो रही, बाकी चीज़ें नहीं, वो कैसे ये सोचेंगे।
जहाँ तक ये है कि उनको कैसे इंगेज किया जाए, अब ये है कि भी लॉन्ग टर्म प्लानिंग मुझे नहीं समझ आती कि होगी या नहीं होगी। शॉर्ट टर्म में आप ये कर सकते हैं कि एक इंटर्नशिप प्रोग्राम शुरू करें, मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज में बच्चों को कहें कि आप जाएं, आप वहाँ उनके साथ खड़े हों ताकि वो स्किल सीखें, ठीक है, और इस तरह से वो अपने आप को मार्केट के अंदर इंगेज करेंगे। वो जो हमारे यहाँ छोटे का कंसेप्ट चलता है, छोटे उस्ताद का कंसेप्ट चलता है, गिल्ड्स का कंसेप्ट चलता है कि एक बच्चा होता है, पाना उठाता है, वो क्या कहते हैं, पेचकस उठाता है, उस्ताद के साथ खड़ा हो जाता है, कुछ अरसे बाद वो खुद ब खुद एक बहुत बड़ा उस्ताद बन चुका है। मैं समझता हूँ कि हमें अपने बच्चों को अब इस तरफ, ये एक तो फार्मल एजुकेशन स्कूल में है वो भी हमें जारी रखनी चाहिए, लेकिन मुख्तलिफ जो इंडस्ट्रीज़ हैं जो हमने टारगेट की हुई हैं उनके साथ वो जुड़ के अपने आप को बहुत आगे लेके जा सकते हैं, यकीनन। जी जी, और आई थिंक कि ये एक बहुत बड़ा एहसान होगा हमारे यूथ के ऊपर, और यूथ का भी इस मुल्क के ऊपर बहुत बड़ा एहसान, बहुत बड़ा, यकीनन। जी फौजिया साहिबा, आप क्या समझते हैं, किस तरह से बात को आगे करूँगी? जो एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि इस मुल्क में पॉलिटेक्निकल कॉलेज बहुत होते थे, वो आपने क्यों ख़त्म कर दिए? ठीक है, सिर्फ एक पॉलिटिकल वजह से ख़त्म किए गए, मुझे पता है, मैं लेकिन बता नहीं रही। जी। लेकिन यह है कि वो पॉलिटेक्निकल कॉलेज, एक तो कॉलेज का कॉन्सेप्ट आप में आता है, एक कलेक्टिव एजुकेशन बहुत अहम होती है, जिसमें आप एक दूसरे के तजुर्बात से सीखते हैं, एक दूसरे से बातचीत से सीखते हैं, और सोशल लिविंग की तरफ भी आप जाते हैं। ये हमारा बहुत ज़रूरी जो ज़रूरत है। मैं अभी भी ये कहती हूँ, जब आप पॉलिसी मेकिंग की बात करते हैं तो प्लीज़ वो पॉलिटेक्निकल कॉलेजेस जो आफ्टर मैट्रिक भी होते थे या मुख्तलिफ, और वो पूरी स्किल्स थी, कोई ऐसा उसमें शोभा नहीं था कि जिसमें आपको तालीम नहीं दी जाए। जिस तरह अभी कंप्यूटर में फिजियोलॉजी, हाइजीन, फलां पढ़ाए जाते हैं, फिजिक्स, मैथ वगैरह, इसी तरह उसमें भी मुख्तलिफ शोबों की क्लासेस होती थी और बहुत ज़्यादा लोग स्किल्ड वहाँ से निकलते थे हमारे। तो मैं ये समझती हूँ कि पहले तो आप प्रायोरिटी के तौर पर इसको लें, पॉलिटेक्निकल कॉलेजेस को लें और उसमें आप आगे बढ़ें। तो आप खुद देखेंगे कि आपकी एक सैकड़ों, अभी आप क्या कर रहे हैं, आपने हज़ारों मैथ्स कॉम के स्टूडेंट प्रोड्यूस कर रहे हैं, मार्केट है या नहीं है वो आपको कोई मसला नहीं है। फलां MBA आपने हज़ारों कर दिए हैं, इसी तरह मार्केट में उनकी ज़रूरत है या नहीं है। तो मेरा ख्याल है कि जो स्किल्ड एजुकेशन होती है उसकी हर वक्त ज़रूरत होती है, और ना सिर्फ मुल्क में बल्कि आप बहुत ज़्यादा बाहर भी भेज सकते हैं, और बेहतर तौर पर एक अहम किरदार जो है ना मईशत में हो सकता है इसका। ठीक हो गया जी। प्रोफेसर डॉक्टर ताहिर जमील साहब, आखिर में हमारे नाज़रीन को क्या मैसेज देना चाहेंगे? नाज़रीन को यही मैसेज दूंगा कि भाई मेहनत करें, इतनी मायूस होने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम एक एग्रीकल्चरल इकानमी है और अल्लाह ताला का हमारे ऊपर बहुत फजल है। तो हर वक्त हमारी इकानमी में कुछ ना कुछ पंप होता रहता है। सस्टेनेबिलिटी के इतने बड़े प्रॉब्लम नहीं है हमारे पास, सिर्फ और सिर्फ जो प्रॉब्लम है मैनेजमेंट की, और मैनेजमेंट का प्रॉब्लम भी आज का नहीं है, ये पहले दिन से ही है। तो अब प्रॉब्लम यह है कि अब इस चीज़ के साथ अब हमें मैनेज करना पड़ेगा खुद को, वरना हम नहीं चल सकेंगे। इतनी बड़ी आबादी है, उसका रोज़गार है, उसकी खुराक है, उसका अपलिफ्ट है, अब उसके लिए एक कंसंट्रेटेड एफर्ट की ज़रूरत है, और एवरीवन हैव टू बी विजिलेंट एट एवरी मोमेंट। एग्जैक्टली जी। फौजिया शाहिद साहब, हमारे नाज़रीन के लिए ज़ाती तौर पे ये समझती हूँ कि पाकिस्तान की जितनी आबादी है उसी के मुताबिक उसके वसाइल हैं, बिल्कुल सिर्फ उनको डिग करने की ज़रूरत है। अभी जेवरात की बात हो रही थी, हैंडमेड की, आपको शायद हैरत हो सुन के कि सारा जो आपका जो रॉ मटेरियल है वो स्मगल होकर इंडिया जाता है, जो वो एक्सपोर्ट करते हैं, जिसको हम ये प्रेशियस स्टोन्स की बात करते हैं, जो हमारे यहाँ इतना बड़ा ज़ख़ीरा है, लेकिन आपने उनको तराशने के लिए कोई इतनी बेहतर पॉलिसी नहीं बनाई। तो मेरा ख्याल है अपने वसाइल पे तवज्जो दें। आप यकीन करें कि ये वाहिद मुल्क है कि इसकी आबादी के मुताबिक यहाँ वसाइल ज़रूर हैं, बिल्कुल क्यों नहीं इस्तेमाल हो रहे हैं, क्यों डिग नहीं किया जा रहा, ये एक ज़ाहिर है कि प्लानिंग वालों का और उनका सोचने का। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का आपने वक्त दिया। और यकीनन नाज़रीन, हमारे मुल्क के अंदर वो तमाम तर वसाइल मौजूद हैं, वो तमाम तर अदारे मौजूद हैं, वो तमाम तक जो पावर है वो हमारे पास मौजूद है। सिर्फ और सिर्फ उनको यूटिलाइज़ करना और बेहतर मैनेजमेंट की ज़रूरत है। अगर हम पॉलिसी मेकर जो हमारे हैं वो मैनेजमेंट की तरफ आ जाए, तमाम जो प्रॉब्लम्स उनकी सलूशंस की जानिब आ जाए, तो आज हमारे मुल्क के अंदर जो मुआशी तरक्की की सुस्त रवि है वो यकीनन उसका ख़ात्मा मुमकिन होगा। और जो तजारती खसारे की हम बात करें, इससे भी हम यकीनन निकल सकते हैं। तो हर इंसान को अपनी जो ज़िम्मेदारी है उसको समझने की ज़रूरत है, ना सिर्फ गवर्नमेंट के ऊपर बल्कि अपने अंदर भी वो सलाहियत उसको उजागर करे, अपनी ज़िम्मेदारी को भी समझे। हर इंसान घर से शुरू करेगा तो यकीनन हमारा मुआशरा, हमारा मुल्क जो है वो खुशहाल होगा। खुश रहें, खुशियाँ बांटें, और इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त।